रोजा सिर्फ फजर से मगरिब तक भूखे रहने का नाम नहीं। अगर ऐसा होता तो हर भूखा इंसान वली होता और हर मुफलिस इबादत गुजार। रोजा दरअसल रोकने का नाम है, रुक जाना, अपने आप को काबू में कर लेना, उस ख्वाहिश को थाम लेना जो अंदर से चीख रही हो। कुरान करीम हमें बताता है कि रोजा फर्ज किया गया ताकि तकवा पैदा हो, यानी खौफे खुदा, यानी अंदर की निगरानी, यानी ये एहसास कि मैं अकेला नहीं हूं, मेरा रब मुझे देख रहा है। अगर भूख लगी और आपने पानी नहीं पिया, ये जिस्म का रोजा है। लेकिन अगर गुस्सा आया और आपने खुद को रोक लिया, ये नफ्स का रोजा है। अगर किसी की बुराई जुबान तक आई और आप खामोश हो गए, ये दिल का रोजा है। अगर मोबाइल स्क्रीन पर कोई हराम मंजर आया और आपने नजरें झुका ली, ये आंख का रोजा है। असल सवाल ये है, हम में से कितने लोग पूरा वजूद लेकर रोजा रखते हैं। हमने पेट को तो रोक लिया लेकिन जुबान को आजाद छोड़ दिया। हमने पानी को रोक लिया लेकिन नफरत को नहीं रोका। रोजा एक इबादत नहीं, ये एक तरबियत गाह है। ये वो महीना है जहां अल्लाह हमें दिखाता है कि देखो तुम अपने आप को रोक सकते हो। मगर अफसोस, हमने रोजे को रस्म बना दिया। सहरी की तैयारी, अफ्तार की दावतें, तस्वीरें, स्टेटस और असल मकसद पीछे रह गया। रोजा हमें जानवर से इंसान और इंसान से बंदा बनाने आया था, क्योंकि जानवर भी खाता है जब चाहता है। इंसान वो है जो चाहने के बावजूद रुक जाए और बंदा वो है जो अल्लाह के लिए रुक जाए। अगर रोजा हमें नर्म नहीं कर रहा, अगर रोजा हमें आजिज नहीं कर रहा, अगर रोजा हमें साबर नहीं बना रहा, तो हमें रुक कर सोचना होगा कि कहीं हम सिर्फ भूखे तो नहीं। रोजा रखा मगर जुबान आजाद छोड़ दी, ये वो गलती है जिसे हम गलती समझते ही नहीं। हम समझते हैं कि रोजा टूटता है खाने से, हालांकि रोजा जलता है बोलने से। जरा सोचिए, पूरा दिन आपने पानी नहीं पिया मगर अफ्तार से पहले आपने किसी की इज्जत पी ली। पूरा दिन आपने रोटी नहीं खाई मगर किसी की गैर मौजूदगी में उसकी शख्सियत को चबा गए। ये कौन सा रोजा है? रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका का मफहूम है कि कुछ लोगों को रोजे से सिवाय भूख और प्यास के कुछ हासिल नहीं होता। क्यों? क्योंकि जुबान ने वो सब जला दिया जो पेट ने बर्दाश्त करके कमाया था। गीबत क्या करती है? गीबत सिर्फ गुनाह नहीं, ये दिल को सख्त कर देती है। जब हम किसी की बुराई करते हैं, हम दरअसल अपने नफ्स को खुला छोड़ देते हैं। नफ्स को मजा आता है जब वो किसी को नीचा दिखाता है। नफ्स को ताकत महसूस होती है जब वो किसी की कमजोरी बयान करता है। और रोजा आया ही नफ्स को कमजोर करने के लिए था। मगर हमने क्या किया? हमने नफ्स को जुबान दे दी। कभी हम बराह रास्त गीबत नहीं करते मगर इशारों में कर देते हैं। मैं तो नाम नहीं ले रहा, मगर कुछ लोग ऐसे होते हैं कि ये जुमले रोजे की रूह को जख्मी कर देते हैं। रोजा खामोशी सिखाता है, रोजा बर्दाश्त सिखाता है, रोजा दूसरों के ऐब छुपाना सिखाता है, मगर हमने इसे बहस का महीना बना दिया। जुबान दिल का दरवाजा है। अगर दिल में हसद है, जुबान पर आ जाएगा। अगर दिल में तकब्बुर है, लहजे में आ जाएगा। अगर दिल में बुग़्ज़ है, लफ्जों में आ जाएगा। तो सवाल ये नहीं कि हमने क्या कहा, सवाल ये है हमने क्यों कहा। यहां खुद से सवाल करें, क्या मैं रोजे में कम बोलता हूं या ज्यादा? क्या मैं लोगों की इज्जत बचाता हूं या उतारता हूं? क्या मेरे अल्फाज सुकून देते हैं या आग लगाते हैं? अगर जुबान बेकाबू है तो समझ लीजिए नफ्स अभी जिंदा है, और जब तक नफ्स जिंदा है, रोजा सिर्फ भूख है। आज से एक अहद करें, रोजा सिर्फ पेट का नहीं रखूंगा, मैं अपनी जुबान का भी रोजा रखूंगा। अगर कोई बात खैर की नहीं तो खामोशी इबादत है, क्योंकि कभी कभी सबसे बड़ा जिक्र चुप रहना होता है। रोजा हमें ठंडा करने आया था, मगर हम रमजान में और ज्यादा गर्म हो जाते हैं। जरा गौर कीजिए, भूख लगी हो, प्यास लगी हो और किसी ने जरा सी बात कर दी, बस फिर क्या है, लहजा बदल गया, चेहरा बदल गया, दिल का हाल बदल गया।
اور ہم کہتے ہیں بھائی روزہ ہے طبیعت خراب ہے، مگر سوال یہ ہے اگر روزہ طبیعت خراب کر رہا ہے تو پھر یہ عبادت کیسے ہوئی؟ غصہ کیوں خطرناک ہے؟ غصہ دراصل نفس کی چیخ ہے۔ جب چیزیں ہماری مرضی کے مطابق نہ ہوں، جب کوئی ہمیں ٹوکے، جب کوئی ہمیں آئینہ دکھا دے، تو اندر بیٹھا نفس کہتا ہے تمہیں حق ہے ناراض ہونے کا، اور ہم اس کی بات مان لیتے ہیں۔ حالانکہ روزہ تو یہ سکھانے آیا تھا کہ تمہیں ہر بات پر رد عمل دینا ضروری نہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی روزے میں ہو اور کوئی اس سے جھگڑا کرے تو وہ کہے میں روزے سے ہوں۔ سوچئے یہ جملہ صرف دوسروں کو نہیں، اپنے نفس کو بھی سنانا ہے۔ میں روزے سے ہوں، یعنی میں ابھی اپنی خواہش کا غلام نہیں ہوں، میں ابھی اپنے رب کے حکم میں ہوں۔ غصے کی جڑ کیا ہے؟ انا۔ جب ہمیں لگے کہ مجھے کیوں کہا، مجھے کیوں روکا، میں کیوں برداشت کروں، تو سمجھ لیجئے انا بول رہی ہے۔ روزہ انا کو توڑنے آیا تھا، ہم اسے اور مضبوط کر کے بیٹھ گئے۔ ہم چاہتے ہیں لوگ ہمیں سمجھیں، ہمیں عزت دیں، ہماری بات مانیں، لیکن کیا ہم نے کبھی اپنے نفس کو کہا کہ چپ رہو؟ جو شخص غصے پر قابو پا لیتا ہے وہ دراصل اپنے نفس کو کمزور کر دیتا ہے، اور جو نفس کمزور ہو جائے وہ اللہ کے قریب ہو جاتا ہے۔ روزہ ایک جنگ ہے، میدان باہر نہیں اندر ہے۔ شیطان قید ہو سکتا ہے، مگر اگر انا آزاد ہے تو فساد پھر بھی ہوگا۔ خود سے سوال کریں کیا رمضان میں میرا غصہ کم ہوا ہے یا زیادہ؟ کیا میں برداشت سیکھ رہا ہوں یا بہانے بنا رہا ہوں؟ کیا میں کو کم کر رہا ہوں یا بڑھا رہا ہوں؟ اگر روزے کے باوجود ہماری آواز اونچی ہے، ہماری پیشانی تنی ہوئی ہے اور دل میں تکبر ہے تو ہمیں رک کر سوچنا ہوگا کہ کہیں ہم نے بھوک کو عبادت سمجھ لیا اور تربیت کو بھلا دیا۔ یاد رکھیں روزہ صرف صبر نہیں سکھاتا، یہ انا کا قتل سکھاتا ہے، اور جس دن انا مر گئی اس دن روزہ زندہ ہو جائے گا۔ روزہ صرف پیٹ کا نہیں ہوتا، آنکھ کا بھی روزہ ہوتا ہے، مگر آج سب سے زیادہ ٹوٹنے والا روزہ آنکھ کا ہے۔ ہم نے کھانا چھوڑ دیا مگر اسکرین نہیں چھوڑی، ہم نے پانی چھوڑ دیا مگر فضول دیکھنا نہیں چھوڑا۔ آنکھ دل کا دروازہ ہے، جو آنکھ دیکھتی ہے وہ دل میں اترتا ہے، اور جو دل میں اتر جائے وہ نیت کو بدل دیتا ہے۔ رمضان آیا تھا تاکہ دل صاف ہو، مگر اگر آنکھ حرام فضول بے مقصد چیزیں دیکھتی رہے تو دل کیسے پاک ہوگا؟ سوچئے رات کو عشاء کی نماز بھی اور اس کے بعد گھنٹوں اسکرولنگ بھی، قرآن کریم بھی اور ساتھ ساتھ بے حیائی بھی، یہ دو راستے ایک دل میں نہیں چل سکتے۔ روزہ ہمیں سکھاتا ہے کہ تم اپنے آپ کو روک سکتے ہو، مگر اگر آنکھ کو نہ روک سکیں تو نفس ابھی زندہ ہے۔ اب آتے ہیں چوتھی غلطی پر، ریاکاری۔ یہ وہ گناہ ہے جو عبادت کے لباس میں آتا ہے۔ ہم نماز پڑھتے ہیں مگر چاہتے ہیں لوگ دیکھیں، ہم صدقہ دیتے ہیں مگر چاہتے ہیں تعریف ہو، ہم رمضان کی ہر عبادت سوشل میڈیا پر سجا دیتے ہیں۔ سوال یہ ہے کیا ہم اللہ کے لیے کر رہے ہیں یا لوگوں کے لیے؟ ریاکاری عبادت کو جلا دیتی ہے، کیونکہ عبادت کا اصل حسن اخلاص ہے، اور جب اخلاص چلا جائے تو عبادت صرف حرکت رہ جاتی ہے۔ سب سے خطرناک دھوکہ یہ ہے کہ شیطان کھلے عام نہیں آتا، وہ کہتا ہے عبادت کرو مگر تھوڑا سا خود کو بھی دکھا دو، اور ہم سمجھتے ہیں ہم بہت نیک ہو گئے ہیں، حالانکہ اندر کہیں انا مسکرا رہی ہوتی ہے۔ روزہ ہمیں چھپ کر رونے کا سبق دیتا ہے۔ وہ عبادت جو صرف اللہ جانتا ہو وہی دل کو نور دیتی ہے۔ اگر آنکھ بے قابو ہے اور نیت صاف نہیں تو روزہ کمزور ہو جائے گا۔ دل میں دنیا کی محبت اور زبان پر اللہ کا ذکر، یہ تضاد زیادہ دیر نہیں چلتا۔ آج خود سے پوچھیں کیا میری آنکھ اللہ سے ڈرتی ہے؟ کیا میری عبادت خفیہ ہے یا نمایاں؟ کیا میں رمضان میں کم دکھ رہا ہوں یا زیادہ؟ یاد رکھیں روزہ اللہ کے لیے ہے، اور اللہ دل دیکھتا ہے، پوسٹ نہیں۔ اگر دل صاف ہو گیا تو کم عبادت بھی قبول ہو جائے گی، اور اگر دل میں ریا رہی تو زیادہ عبادت بھی خالی رہ جائے گی۔ روزہ بھوکے رہنے کا نام نہیں،
یہ نفس کی آگ بجھانے کا نام ہے۔ جو اپنے اندر کی آگ بجھا لے اس کا روزہ زندہ ہے، اور جو اندر سے جلتا رہے اس کا روزہ خطرے میں ہے۔ اللہ ہمیں ایسا روزہ عطا کرے جو جسم کو نہیں نفس کو بدل دے۔ آمین یا رب العالمین۔